السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أخذ أموال الناس يريد أداءها أدى الله عنه، ومن أخذها يريد إتلافها أتلفه الله. رواه البخاري في كتاب الاستقراض. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، بے شک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: جو آدمی لوگوں کا مال اس نیت سے لیتا ہے کہ اسے ادا کرے، اللہ تعالی اسے اتنی طاقت دے گا کہ وہ ادا کرنے کے لائق بنے گا. جو آدمی لوگوں کا مال اس نیت سے لیتا ہے کہ اسے ضائع کریں، اللہ تبارک و تعالی اسے ضائع کر دے گا. اس حدیث کو امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب الاستقراض کے اندر پیش کیا ہے. عن ابن عمر رضی اللہ عنہما قال: قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم: یغفر للشہید کل ذنب الا الدین. رواہ مسلم. ابن عمر رضی اللہ عنہما سے مروی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: شہید کا ہر گناہ معاف کر دیا جاتا ہے سوائے قرض کے. اس حدیث کو امام مسلم رحمہ اللہ نے پیش کیا ہے. معزز دوستوں، سب سے پہلے اللہ کا شکر ادا کیجئے. کل رات بھی بعد نماز تراوی میں نے اللہ کا شکر ادا کیا تھا. آپ لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ اللہ کا شکر ادا کریں. اللہ تبارک و تعالی نے الحمدللہ صحت کے ساتھ، اور اس سے بھی بڑی چیز، صحت سے بھی بڑی چیز، اطمینان سکون کے ساتھ، امن کے ساتھ اللہ ہمیں رمضان پانے کی توفیق عطا فرمایا ہے. جو دعا ہے الحمدللہ، چاند دیکھ کر پڑھنے کی جو دعا ہے، پوری دعا کے اندر سلامتی، امن، سکون، اطمینان یہی رکھا گیا ہے. اللہم اہلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام ربی وربک اللہ، چاند دیکھ کر پڑھنے کی دعا ہے. اللہم اہلہ علینا، اے اللہ اس چاند کو ہمارے اوپر طلوع فرما. بالامن والایمان، پہلا لفظ کیا ہے؟ امن کے ساتھ پورا مہینہ امن سے گزرے. دوسرا لفظ ہے ایمان کے ساتھ. والسلامتی والاسلام، تیسرا لفظ ہے سلامتی کے ساتھ اور اسلام کے ساتھ. ربی وربک اللہ، اے چاند تیرا رب اور میرا رب اللہ ہے. کیسا ہے؟ ربی میرا رب اور تیرا رب اللہ تعالیٰ ہے. اس میں وہ سارے لوگوں کو ہٹا دیا گیا ہے جو چاند کی پرستش کرتے تھے، سورج کی پرستش کرتے تھے. یہ دعا چاند دیکھ کر پڑھنے کی، میں اللہ سے یہی دعا کرتا ہوں، اللہ یہ سارا مہینہ اللہ امن کا بنائے. کوئی بھی ویریئنٹ یا کوئی بھی چیز بیچ میں آ کر ہمارے اس بابرکت مہینے کو ضائع نہ کرے. اللہ سے دعا کریں انشاءاللہ. خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے جو لفظ استعمال کرتے تھے، ہر سال میں وہی حدیث پڑھتا تھا. پہلی مرتبہ میں دوسری حدیث پڑھا ہوں آپ کے سامنے. شہر المبارک، نبی کا لفظ کیا ہوتا؟ صحابہ سے نبی کہتے، بھئی یہ بابرکت مہینہ تمہارے اوپر آیا ہے، بڑا بابرکت مہینہ تمہارے اوپر آیا ہے، یقیناً یہ بابرکت مہینہ ہے. اللہ سے یہ بھی دعا کریں، اس کی برکتوں کو حاصل کرنے کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. ایک بڑی حدیث نیت کے تعلق سے میں نے پڑھی ہے. حدیث میں نے جو پڑھی ہے اس کا تعلق نیت ہے. نیت کا کیا ہمارے اندر مقام ہے یہ میں بتاؤں گا انشاءاللہ، اور اس کو سامنے رکھ کر روزے کی نیت کیسے کرنی چاہیے اس پر میں انشاءاللہ تعالی آؤں گا. یہ حدیث پوری زندگی میں کبھی بھولنا نہیں انشاءاللہ. آپ کسی کا مال لے رہے ہیں، اللہ کے رسول فرما رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، کسی سے قرض مانگ رہے ہیں، بطور امانت مانگ رہے ہیں، کسی سے بھی مال لے رہے ہیں، لیتے وقت نیت یہ ہے دینے کی انشاءاللہ. اللہ تبارک و تعالی تمہارے طرف سے اللہ ادا کرے گا. کیا لفظ ہے؟ لفظ کیا ہے؟ اد اللہ عن. جو آدمی لے رہا ہے اس کی نیت اگر دینے کی ہے، واپس ادا کرنے کی ہے، اللہ اس کی طرف سے ادا کرے گا. یہی حدیث کا لفظ ہے. جو آدمی لیتے وقت ہی اس کی نیت خراب ہے،
وہ نہیں دینا چاہتا، مال ضائع کرنا چاہتا ہے، سامنے والے کو ستانا چاہتا ہے، اللہ اسے ضائع کر دے گا، اطلقہ اللہ، خود اللہ وہ شخص کو ضائع کر دے گا. بہت بڑی حدیث ہے یہ، اس میں ایک ہمارے لیے ریلیف ہے. اچھا لفظ کیا ہے؟ ہمارے لیے ایک ریلیف ہے. اگر کوئی قرض دار ہے، اس لیے میں نے بعد کی حدیث ملا کے پڑھا آپ کے سامنے، شہید جیسا بڑا مقام رکھنے والا، اپنی گردن کو اللہ کے راستے میں کٹانے والا، اس کے سارے گناہ معاف ہوتے ہیں. اگر شہید سے بھی قرض نہیں معاف ہوتا، عام لوگوں سے قرض کیسے معاف ہو سکتا ہے؟ بولیے، سمجھے آپ میری بات کو؟ شہید سے قرض نہیں معاف ہوتا، عام لوگوں کا قرض کیسے معاف ہوگا؟ اس کے اندر دو باتیں علماء نے بیان کی ہیں، نیت کے تعلق سے دونوں باتیں ہیں. آپ پر پہاڑ کے اتنا قرض رہے، آپ قرض میں ڈوب گئے ہو، پہلے دعا پڑھ لیجئے قرض سے بچنے کی اور قرض ادا کرنے کی دعا. اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک. ہوتا ہے، صحابہ پر قرض تھا، حضرت زبیر رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساڑو ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کیا. زبیر رضی اللہ عنہ حضرت اسماء کے شوہر ہیں. جب مرے تھے 12 لاکھ درہم کا قرض تھا. کتنا کتنا؟ اس زمانے میں، اس زمانے میں قرض ہوتا ہے، صحابہ سے بھی ہوا ہے، مگر نیت دینے کی ہو تو اللہ تعالیٰ. حدیث کا نیچے مفہوم حافظ ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ بتاتے ہیں، اتنی طاقت اللہ تمہیں دے گا انشاءاللہ کہ تم اس دنیا میں ہی سارے لوگوں کے قرضے ادا کر لو گے انشاءاللہ. نیت رکھو، پہلی چیز دینے کی نیت رکھو. اچھا، اس سے بڑی بات ہے، بہت بڑی بات رمضان کے پہلے درس میں بول رہا ہوں، اگر زندگی گزر گئی دے نہیں سکے، بہت ساروں کا قرض لے کر اس دنیا کو ہم نے چھوڑ دیا. اللہ نہ کرے کہ وہ وقت آئے، حالانکہ جنازے کی نماز بھی نبی نے نہیں پڑھائی جس کے اوپر قرض تھا. اگر ایسا آدمی، نیت تو دینے کی ہے مگر پیسہ نہیں ہے، حالات سازگار نہیں ہے، قیامت کے روز اللہ اس کی طرف سے دے گا، سبحان اللہ. نیت اچھی رکھو، کم سے کم دینے کی نیت رکھو. یہ اللہ تبارک، یہ بخاری کی حدیث ہے، اس کے اوپر ہمارے پاس حدیث نہیں ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے. صاف نیت رکھنے سے اللہ تبارک و تعالی یہ قرض بھی اللہ اس کی طرف سے ادا فرما دے. نیت ان شاء اللہ تعالی اچھی رکھیں، نیت کے بارے میں یہ پہلی حدیث ہے. دوسرا، آپ نے صحیح بخاری نہیں پڑھی ہے، پڑھی ہے نہیں پڑھی ہے؟ صحیح بخاری پڑھی ہے؟ آج آپ کو میں صحیح بخاری کی پہلی حدیث پڑھاتا ہوں. کون سی؟ پوری صحیح بخاری میں پہلی حدیث یہ ہے، یہاں سے صحیح بخاری شروع ہوتی ہے، اور آپ جانتے ہیں وہ حدیث کو الحمدللہ. حضرت امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں، کہتے ہیں سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا. میں حدیث پڑھوں گا، آپ مکمل کریں گے انشاءاللہ تعالی. ٹھیک ہے، آج پہلی بھی پڑھا دیتا ہوں صحیح بخاری کی، اور صحیح بخاری کی آخری حدیث بھی پڑھا دیتا ہوں، پہلی اور آخری دونوں حدیثیں آج میں پڑھا دیتا ہوں. پہلی حدیث ہے یہ، حضرت عمر بن خطاب کہتے ہیں میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، انما الاعمال زور سے بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى الى اخر الحدیث. صحیح بخاری میں بھی ہے، صحیح یہ پہلی حدیث ہے صحیح بخاری کی. امام بخاری رحمہ اللہ نے سبحان اللہ اس کو پہلے نمبر پر رکھا ہے تاکہ وہ اللہ سے یہ دعا مانگ رہے ہیں، اللہ یہ جو کتاب میں لکھ رہا ہوں صحیح بخاری، اس میں میری نیت کو اچھی رکھ. اللہ اکبر، اس میں میری نیت کو تو اچھی رکھ. کوئی بھی کام کریں، آپ نماز پڑھیں، روزہ رکھیں، کوئی بھی کام کریں، نیت اچھی رکھیں انشاءاللہ تعالی. پہلی حدیث ہے صحیح بخاری کی، انما الاعمال، سارے اعمال کا دار و مدار نیتوں کے اوپر ہے، آدمی کے لیے وہی ملے گا جس کی وہ نیت کرے گا. دوسری بات سمجھ میں آئی؟ صحیح بخاری کی آخری حدیث بھی پڑھ لیجئے. پڑھ لیں گے؟ کون سی حدیث ہے صحیح بخاری کی آخری؟ دونوں پڑھا دیں گے آج آپ کو، پہلی تو پڑھا دیا، آخری کون سی ہے؟ کلیمتانی، بولو کلیمتانی حبیبتانی الی الرحمن، بولو جی. یہ پڑھ لیے تو ہم سمجھتے ہیں مدرسوں میں ہماری بخاری آج ختم ہوئی. کلیمتانی، جی پہلے رمضان کو آخری حدیث، حبیبتانی الی الرحمن، ثقیلتانی فی المیزان، خفیفتانی علی اللسان، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. دو کلیمے ایسے ہیں
دو کلمے ایسے ہیں جو رحمان کو بڑے پسند ہیں، حبیبتانی الرحمن، ثقیلتانی فی المیزان. قیامت کے جو روز جو میزان ترازو تولا جائے گا اس میں بڑے وزنی ہیں، وہ بڑا وزن ہے وہ کلیموں کا. خفیفتانی علی اللسان، زبان پر بڑے ہلکے ہیں. کیا اچھی حدیث ہے. کیا ہیں وہ دو کلیمے؟ سبحان اللہ وبحمدہ. اس کے ساتھ بخاری ختم ہو جاتی. پہلی اور آخری حدیث صحیح بخاری کی میں نے آج کے پہلے درس میں پڑھی ہے. مجھے بتانا ہے نیت کے بارے میں، اہمیت نیت کی کتنی ہے. ہر عمل نیت پر مبنی ہے. سبحان اللہ. اب چلیں آگے بڑھ کر. ہم کہتے ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث ہے. سبحان اللہ. جو بھی کوئی عمل ایسا ہوگا جس کے لیے ہماری دلیل نہیں ہو وہ عمل مردود ہے. پورا دین ہمارا اسلام یہ دو حدیثوں پر کھڑا ہوا ہے. ٹھیک ہے، رمضان کے فرض روزوں کی نیت ہمیں کیسا کرنا ہے؟ کل ایک صاحب مجھے فون کیے. کیا ٹیسٹ کرنے کے لیے فون کرتے ہیں یا پوچھنے کے لیے کرتے ہیں؟ مجھے نہیں معلوم. آج میں روزے سے ہوں، کیسا سوال؟ آج میں روزے سے ہوں مگر میرا دل نہیں کر رہا روزہ رکھنے کا. سوال کیسا ہے دیکھو؟ آج میں روزے سے ہوں مگر میرا دل نہیں کر رہا روزہ رکھنے کا. کئی کو بھی رکھے، تم نہ اطمینان تھا تو رکھی ہو، الحمدللہ کوئی ہمارا جھگڑا نہیں ہے. اگر اطمینان نہیں ہے تو رکھے کیوں؟ دوست بولا اس لیے رکھیے. ایسی دلیل کیا ہے؟ دوست بولا اس لیے. گیارہ بجے فون کر رہے ہیں مجھے، دن کے 11 بجے. ساتھ میں یہ بھی بول رہے ہیں مجھے، وہ ابھی تک میں نیت نہیں کیا. سبحان اللہ. ابھی تک میں فرض روزے کی نیت نہیں کیا. فرض روزہ بغیر نیت کے کوئی بھی روزہ نہیں ہوگا، کوئی بھی عبادت نہیں ہوگی. نیت بہت ضروری ہے. سبحان اللہ. بعض لوگ اس میں بہت آگے بڑھ جاتے ہیں. ابھی نماز فجر کے بعد بیٹھیں گے. بچپن سے ہمیں پڑھایا گیا، آپ کو بھی پڑھایا گیا ہے، اللہم انی اصوم غدا لک فاغفر لی ما قدمت. یہ کوئی ثابت نہیں ہے. حدیث اس طریقے سے ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ، یہ اصل ہے، اس کو بتانے کے لیے میں نے اتنا بڑا تمہید باندھی ہے آپ کے سامنے. حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من لم یجمع الصیام قبل الفجر فلا صیام له. صحیح ابو داؤد کی حدیث ہے. فجر سے پہلے فرض نماز، فرض روزے کی نیت ہونی چاہیے. صبح میں اٹھنے کے بعد آج میں روزہ رکھ لیتا ہوں، نہیں بول سکتے آپ. فجر سے پہلے یعنی رات میں، رات ہی کے اندر آپ کو فرض روزوں کی نیت کر لینی چاہیے. نیت میں علماء نے جو لفظ استعمال کیے ہیں بڑے پیارے سے لفظ ہیں، اگر سونے سے پہلے سحری کی تیاری کر کے سو گئے وہی نیت ہے. سونے سے پہلے یہ بول کر سو گئے مجھے اٹھا ڈالو جی سحری کو، یہی نیت ہے. آپ نے نیت کر لی، وہ نیت کرنے کے باوجود اگر کبھی یہ 30 روزوں میں انشاءاللہ کوئی ایک روزہ ایسا گزر گیا کہ اٹھے نہیں، ہوتا نہیں، مگر رات میں آپ نے نیت کر لی ہے، تو اگر نہیں بھی اٹھے تو آپ روزے کو کنٹینیو کریں. آپ روزے کو، دن میں فرض روزوں کی نیت نہیں کی جا سکتی، فرض روزوں کی نیت کب کریں گے؟ رات ہی کے اندر انشاءاللہ تعالی فرض روزوں کی نیت کریں گے. چھوٹی چھوٹی تیاری، کسی کو بول دینا، تھوڑی سحری کی تیاری کر کے سو جانا، یہ نیت کرنے کے الحمدللہ برابر ہے. اللہ سے میں دعا کرتا ہوں، اللہ تبارک و تعالی ہمیں روزے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک گزارش، آج جو غلطی میں نے دیکھی آپ کو متنبہ کر کر اپنے درس کو میں انشاءاللہ ختم کروں گا. سحری، اس کی فضیلت بہت ہم نے کہا ہے آپ کے سامنے. یہودیوں اور مسلمانوں کے بیچ کا فرق ہے سحری، یہودیوں اور مسلمانوں کے بیچ کا فرق ہے. کتنی نفرت ہے ہم کو ان لوگوں سے، ہمارے ان کے بیچ کا فرق ہے. سحری گھر کے اندر برکت ہے، نبی نے کہا گھر کے اندر برکت ہے، مگر آج میں نے سنا ہے 10 منٹ پہلے جو میرے رسول سحری کرتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی صاحب سیرن بجا رہے ہیں، برابر 10 منٹ پہلے سیرن بج رہا. جبکہ انس ابن مالک کہتے ہیں رضی، آپ کے لیے کہہ رہا ہوں میں، سارے بھائیوں کے لیے کہہ رہا ہوں، آخری لمحے تک سحری کرنا یہ اللہ کے رسول کی سنت ہے. سحری کو آخر میں لے کر جانا. حضرت انس کیا کہتے ہیں رضی اللہ عنہ، نبی کی سحری اور فجر کی نماز، اس کے بیچ میں 50 آیتیں پڑھنے کے برابر ہی فاصلہ رہتا. نبی کی سحری اور نماز فجر کے بیچ میں 50، بالکل آخر میں،
افطار میں بالکل جلدی اور سحری میں بالکل. سبحان اللہ. اللہ کرے کہ اللہ ہمارے بھائیوں کو یہ توفیق عطا فرمائے. 10 منٹ، 5 منٹ، احتیاط کے طور پر 3 منٹ پہلے اذان نہ دی جائے، بلکہ برابر جو وقت ہے اس وقت پر اذان دی جائے، اور اسی وقت پر ہم انشاءاللہ اپنی سحری کو ختم کریں. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہر چیز، افطاری، سحری، قیام اللیل، روزہ، صدقہ، زکات، ساری چیزوں کو سنت کے مطابق اللہ ہمیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.